السلام علیکم. اور یہ ایک کلام امام علی کی شہادت کے سلسلے میں کہ بابا پہ چلی تیغ ستم روتی ہے زینب، تصویر غم و درد بنی بیٹھی ہے زینب، اے پالنے والے میرے بابا کو بچا لے، بکھرے ہوئے بال دعا کرتی ہے زینب. لو مومن و امام کی شہادت قریب ہے، ہنگم حشر وقت قیامت قریب ہے، آقا کی ہم غلاموں سے رخصت قریب ہے، باغ جہاں بعید ہے جنت قریب ہے، صدمے سے جن و انس ملک جان کھوئے ہیں، آقا ہوئے ہمارے شہید کہہ کے روئے ہیں، زخمی ہوئے جو حیدر صفدر نماز میں، شمشیر ظلم چل گئی سر پر نماز میں، گلگون ہوئی جبین منور نماز میں، سر تا قدم لہو سے ہوئی تر نماز میں، صدمہ ہوا یہ سن کے صغیر و کبیر کو، زخمی کیا نماز میں کل کے امیر کو، غم سے سبھی اماموں کی حالت عجب ہے، پایا جو محوے بندگی بے نیاز میں، تلوار روزے دار کو ماری نماز میں، زنجیر و در یہ کہتے تھے مولا نہ جائیے، مرغابیوں کی تھی صدا آقا نہ جائیے، تھا آسماں پہ شور کے مولا نہ جائیے، بچے پکارتے تھے کہ بابا نہ جائیے، کیوں آسماں سرخ ہے یہ کیسا راز ہے، مسجد میں آخری یہ علی کی نماز ہے، مسجد میں شیر حق نے اٹھایا جو اپنا سر، ایک بار کانپنے لگے مسجد کے بام و در، ابلا لہو کے ہو گئے محراب خون سے تر، رو کر انہوں نے شبر و شبیر سے کہا، جاؤ خدا کے واسطے مسجد میں تم ذرا، کہتا ہے کوئی قتل ہوئے شیر لا فتح، کس نے کیا شہید امام حجاز کو، بابا ابھی تو گھر سے گئے تھے نماز کو. صلوات اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اور ایک اور سلام کے کچھ اشعار کہ رخصت کرو حیدر کی یہ رات آخری ہے، جی بھر کے دیکھ لو کہ یہ رات آخری ہے، شہزادیوں کے سر سے اٹھ جائے گا سایہ، سیدہ کے سرتاج کی یہ رات آخری ہے، کوئی دیتا نہیں پرسا سیدہ کے یتیموں کو، غازی تیرے بابا کی یہ رات آخری ہے، نوحہ کناہ ہے رسول اشکبار ہیں جبرائیل، اللہ تیرے مظہر کی یہ رات آخری ہے، اداس ہیں نمازیں سجدے بھی بے قرار، کہ حقیقت مسجود کی یہ رات آخری ہے، ویراں ہیں دوش پیمبر سونا ہے ممبر کوفہ، ہائے قرآن ناطق کی یہ رات آخری ہے.